السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے دوستو، کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، یہ پڑھتا ہوں، دعاؤں کی درخواست ہے. محمد اظہر الدین، ممبئی، جوگیشوری. کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو، قرآن کے پاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو، قرآن کے پاروں میں. کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو، قرآن کے پاروں میں. رضواں تیری جنت کو فرصت جو ملے دیکھوں، رضواں تیری جنت کو فرصت جو ملے دیکھوں، فرصت جو ملے دیکھوں، کھوئی ہے ابھی نظریں تیبہ کے نظاروں میں، کھوئی ہے ابھی نظریں تیبہ کے نظاروں میں. کیوں چاند میں کھوئے ہو، الجھے ہو ستاروں میں، آقا کو میرے ڈھونڈو، قرآن کے پار